औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से हैं और आप सबको वेलकम एक मरतबा फिर ऑनलाइन क्लासेस में। स्टूडेंट सेकेंड ईयर ऑनलाइन कोचिंग क्लासेस का आगाज़ किया गया। आप सबको मालूम है कि इसमें रजिस्ट्रेशन इस वक्त ओपन है नए ग्रुप्स के लिए। तमाम सब्जेक्ट्स की तैयारी करवाई जाएगी आपकी। आपको कोई मंथली फ़ीस पे नहीं करनी है, सिर्फ एक मरतबा आप फ़ीस पे करेंगे 2000 रुपीज़, जिसमें तमाम के तमाम सब्जेक्ट्स की रजिस्ट्रेशन हो जाएगी आपकी। और फिर आपको मुख्तलिफ वीडियो लेक्चर्स के थ्रू और व्हाट्सएप ग्रुप में आपकी तैयारी करवाई जाएगी। हमने देखा है स्टूडेंट्स कि हमने सबसे पहले फ़ेज़ में अपने एमसीक्यूज़ की तैयारी की है। नोट्स रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स की व्हाट्सएप ड्राइव पर मौजूद हैं, जहाँ से वो तैयारी कर रहे हैं। सबसे पहला काम हमारा एमसीक्यूज़ था, जिसको अल्हम्दुलिल्लाह हमने मुकम्मल किया, याद कर लिया तमाम एमसीक्यूज़ को, और इनके आंसर्स यहाँ पर लगे हुए हैं, जिससे हमारे पहले सेक्शन की तैयारी हो गई। और अब बेटा हम बढ़ते हैं दूसरे सेक्शन की जानिब। कुछ चीज़ें उर्दू में याद करने वाली हैं, तो मैं चाहूँगा कि फ़ौरन हम याद करें। उर्दू में हमने मुख्तलिफ खुलासे भी समझे हैं, खुलासों को भी याद कर लिया था हमने, उनका टेस्ट भी हो चुका था। और अब हम सवाल नंबर 2 की तरफ आ रहे हैं कि सवाल नंबर 2 जो आता है इम्तहान में, उसका जवाब किस तरह देना होगा। देखो, इसमें हमारे पास जो है वो अशार की तशरीह करनी होती है। तो आपको अशार की तशरीह करते वक्त किन चीज़ों का ख्याल रखना है? सबसे पहले आपको हवाला शायर लिखना होता है और उसके बाद उसकी तशरीह की जाती है। खाका कैसा होगा? हवाला शायर लिखेंगे, मरकज़ी ख़याल लिखेंगे। मरकज़ी ख़याल से मुराद होगा कि उस जो आपको शेर दिया गया उसमें शायर का मरकज़ क्या था बात करने का, वो किस फ़नी खूबी से ताल्लुक़ रखता था, मुश्किल अल्फाज क्या थे। देखो, इस तरह उर्दू लिखोगे तो आपके डेफिनेटली मार्क्स अच्छे आएंगे। और फिर तशरीह। अब ये सारी हेडिंग्स बनी बनाई हैं यहाँ पर, तो आपको अलग से कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है। मैं आपको आज के इस वीडियो लेक्चर में ये अशार और फिर इनके साथ याद करने का काम दूंगा, ताकि हम टेस्ट भी दे सकें। देखो, मीर तकी मीर का तारुफ आप यहाँ पर लिखते हैं, मीर तकी मीर आसमान सुखन के दरख्शां आफ्ताब हैं। आपको उर्दू गज़ल गोई में खुदा सुखन और शहनशाह गज़ल के नाम से याद किया जाता है। आप इंसानी एहसासात व जज्बात की मुकम्मल तर्जमानी करते हैं बकौल गालिब। रेख्ते कि तुम ही उस्ताद नहीं हो गालिब, कहते हैं कि अगले ज़माने में कोई मीर भी था। रेख्ते कहते हैं बेटा उर्दू को, उर्दू का पुराना नाम रेख्ते है। अब ये पहला शेर है। मीर दरिया है सुने शेर ज़बानी उसकी, अल्लाह रे अल्लाह तबीयत की रवानी उसकी। हवाला क्या है? देखो, बहुत आसान हवाला है। पीछे नज़र शेर मीर तकी मीर की गज़ल से लिया गया है। मीर उर्दू अदब में खुदा सुखन कहलाते हैं। ये आपने हवाला लिख दिया। मरकज़ी ख़याल क्या था? मीर ने अपनी जौलानी तबे और कुदरत शेर गोई बयान की है। यानी मीर ने बताया कि जब मीर अपने शेर पढ़ता है तो किस फ़ख्र के साथ, किस लय में अपने शेर पढ़ता है। फ़नी खूबी क्या थी सर? ये मतला है, यानी पहला मिसरा है उसकी गज़ल का। सनत तअल्ली है और सिफ़त तशबीह है। तशबीह का मतलब होता है किसी चीज़ से कंपेयर करना। जैसे इसने अपने कलाम को दरिया से तशबीह दी है। मीर दरिया है सुने शेर ज़बानी उसकी, यानी उसका कलाम दरिया की मानिंद है। इसकी तशरीह क्या है सर? इस शेर में मीर इस तरह से गोया हुए हैं कि जैसे लोग इनका ज़िक्र करते हैं। लोग कहते हैं कि मीर दरिया सुखन है। वोकैबलरी होता है सुखन। उर्दू के कुछ अल्फाज हैं जिनको मुझे आपको इंग्लिश में समझाना पड़ेगा, चूँकि इंग्लिश ज़्यादा पढ़ी होती है हमने। वोकैबलरी कहते हैं। अल्फाज ख़यालात अशार का ज़ख़ीरा है, मतलब बहुत ज़्यादा मौजूद है उनके पास। इनके ख़यालात का समंदर उमड़ता चला आता है और इनके कलाम में इस कदर रवानी है कि लगता है अल्फाज का दरिया बहा चला आ रहा है। देखो, जो यहाँ लिखा हुआ ना, ऐसे ही आपको याद करना है, ताकि आपके पेपर में मार्क्स इसी हिसाब से आएँ। इनके ख़यालात, अल्फाज और अशार में ऐसा तसलसल, ऐसी रवानी और ऐसी दिलकशी है कि लगता है कि दरिया गाना गुनगुनाता बहा चला जा। जैसे पानी बहता है ना और झरने की आवाज़ आती है, तो ऐसा लगता है कि जब मीर भी पढ़ता है तो इस तसलसल के साथ पढ़ता है। फिर हमें एक मुमासिल शेर भी लिखना होता है, वो भी यहाँ लिखा हुआ है। पाते नहीं जब राह तो चढ़ जाते हैं नाले, रुकती है मेरी तब तो होती है रवा और। यानी उससे मिलता जुलता एक शेर से ज़रूर नहीं होता उसी शायर का हो ये। दूसरा शेर आता है आपके पास। मी तो बौछार का देखा है बरस से तुमने। इसको मीना नहीं पढ़ते, मी पढ़ते हैं, बारिश होता है इसका मतलब। इसी अंदाज से थी अश्क फसानी उसकी। वो कहता है जैसे तुमने बारिश होते हुए देखा है, टप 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 कतरे गिरते हैं, वैसे ही मेरी भी आंसू इस तरह टप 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 रवानी से गिरते हैं। हवाला वही हो जाएगा। मरकज़ी ख़याल में बताया कि सर अपनी दास्तान सुना रहे हैं ये, फ़नी खूबी, मुबालगा है और फिर तशबीह दी है। अच्छा, ये वो हेडिंग्स हैं जो हर बच्चा नहीं लगाता। उर्दू के पेपर में अगर आप इन हेडिंग्स के साथ लिखेंगे तो डेफिनेटली आपके मार्क्स डिफरेंट आएंगे। मुश्किल अल्फाज। मी का मतलब मैंने आपको बताया बारिश, अश्क का मतलब होता है आंसू। अब तशरीह है। मीर की शायरी में लफ्ज़ी मुसव्वरी,
اس شعر میں میر نے مبالغہ آرائی سے کام لیا اور اپنی شدت غم کو بیان کرتے ہوئے اپنے آنسوؤں کو بارش سے تشبیہ دی، مطلب ایسے بتایا کہ جیسے بارش ہے۔ وجہ تشبیہ آنسوؤں کی کثرت ہے، یعنی تیزی سے بہنا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں وہ بدنصیب انسان ہوں جس کی ساری زندگی ناکامی اور محرومی سے عبارت ہے۔ اسی ناکامی اور محرومی نے میری طبیعت اور اس قدر اداس کر دی ہے کہ ہر لمحے میری آنکھوں سے آنسو روا رہتے ہیں، ہر وقت روتا ہوں میں غم یاد کر کے۔ گریا وہ گزاری میری فطرت بن گئی ہے، اور جس طرح کے موسلادھار بارش برستی ہے اس طرح سے میرے آنسو بہتے ہیں، میری آنکھوں سے نہ تھمنے والے آنسوؤں کا سیلاب روا رہتا ہے۔ مماثل شعر: زندگی جبر مسلسل کی طرح کاٹی ہے، جانے کس جرم کی سزا پائی ہے، سزا یاد نہیں، یعنی پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کیا کیا تھا اور اب تک سزا بھگت رہے ہیں۔ شعر نمبر 3 ہے: بات کی طرز کو دیکھو تو کوئی جادو تھا، پر ملی خاک میں کیا سحر بیانی اس کی، یعنی ہر چیز ایک وقت آتا ہے فنا ہو جاتی ہے، اس بات کو یہاں میر بتا رہا ہے۔ حوالہ وہی رہے گا، میر نے اس شعر میں اپنی جادوئی بیانی پر فخر لیکن ناقدری پر مایوسی کا اظہار بھی کیا۔ سند تعلی ہے یہاں پر، سبت تشبیہ، پھر کلام کو جادو سے تشبیہ دی۔ میر کہتے ہیں کہ میرا طرز بیان نہایت پر اثر اور محصور ہے، مطلب بہت اچھا لگتا ہے لوگوں کو۔ انداز بیان ایسا کہ جیسے کوئی جادو ہے، کسی نے جادو کر لیا ہو، سحر ہو کوئی، دلوں میں اندر اتر جاتا ہے۔ لیکن یہ ساری سحر بیانی، یہ باتوں میں چھپا جادو خاک میں مل گیا، سب ختم ہو گیا۔ افسوس کے سننے والے پر میری سحر بیانی کا کوئی اثر نہ ہوا، جس نے سنا وہ ایک کان سے سنا دوسرے کان سے نکال دیا۔ یہ شعر میر کی ساری زندگی کی عکاس ہے۔ ایک تو وہ اس طرح چپکے سے دنیا سے چلے گئے، اور دوسرے دنیا میں بھی قدرت و منزلت نہ پہنچائی گئی۔ کلام کا سارا جادو، سارا افسوس پیوند خاک ہوا، سب کچھ چکارت چلا گیا۔ جب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں نا ہم، تو یہ ہماری خوبصورتی، یہ ہمارا بات کرنا، یہ ہمارا انداز، سب کچھ خاک میں مل جاتا ہے، کچھ بھی نہیں بچتا پیچھے۔ مماثل شعر میں ہے: کس نے شعر سن میر یہ نہ کہا، ہائے پھر کہیں یہ کیا کہا صاحب۔ شعر نمبر 4: سرگزشت اپنی کسی اندھوں سے شب کہتا تھا، سو گئے تم نہ سنی آہ کہانی اس کی۔ پھر وہی رہے گا بیٹا، حوالہ تو ایک مرتبہ آپ کو یاد کرنا ہوگا۔ اپنے پرسوز انداز بیاں اور ناقدر زمانے کا ذکر کیا، یعنی میرا انداز بیاں کتنا اچھا تھا اور لوگوں نے سنا ہی نہیں، قدر ہی نہیں کی۔ بپتا یا آپ، سرگزشت کا مطلب ہوتا ہے آپ بیتی، اپنی جو کنڈیشن گزرے وہ کسی کے سامنے رکھنا، اور اندھوں سے مراد یہاں پر غم ہے۔ اس شعر میں میر حسرت بھرے انداز میں کہتے ہیں کہ کل شب ہی تو میر تم اپنی داستان حیات، اپنی سرگزشت سنا رہا تھا، لیکن تم سو گئے، غفلت میں پڑ گئے اور نہ سنی اس کی۔ کبھی ہم کسی کو اپنا غم بتاتے ہیں تو کبھی کبھار وہ بھی نہیں سن رہا ہوتا، اچھا ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو، ہاں ٹھیک ہے، اس طرح کی باتیں کرتا ہے۔ میر کی شاعری ان کی داستان حیات ہے، یعنی پوری زندگی کی داستان ہے۔ ان کی شاعری میں جا بجا احساس ناقدر زمانہ پایا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جب ہماری زندگی کی صبح شام میں ڈھل جائے گی، ہم چلے جائیں گے، پھر کہیں زمانے کو ہوش آئے گا اور وہ پھر کفے افسوس ملتا رہ جائے گا۔ کسی کے انتقال کے بعد بھی ہمیں اس کی جب بہت یاد آتی ہے نا، زندگی میں قدر نہیں کی ہوتی ہے ہم نے، مرنے کے بعد پھر اس کی یاد آتی ہے ہمیں۔ زندگی میں میر کی کسی نے ان کی داستان علم نہ سنی، کسی نے اہمیت نہ دی اور غفلت میں پڑے رہے۔ مماثل شعر میں شعر ہے: مجھ کو شاعر نہ کہو میر کے صاحب، میں نے درد و غم کتنے کیے جمع تو یہ دیوان کیا۔ دیوان شاعری کے مجموعے کو کہتے ہیں۔ شعر نمبر 5: مرثیے دل کی کئی کر کے دیے لوگوں نے، شہر دلی میں ہے سب پاس نشانی اس کی۔ ظاہر ہند کے وقت ہے، دلی ہے، پاکستان نہیں تھا اس وقت، دلی کے شاعر ہیں یہ۔ مرکزی خیال میں شہر دلی کے لوگوں کے پاس ان کی نشانی ان کے غم زدہ دل کے مرثیوں کی صورت میں موجود ہے۔ یہ تلمیح ہے یہاں پر، جس میں کسی تاریخی چیز کی طرف، کسی واقعے کی طرف اشارہ کیا جائے، اس کو تلمیح کہتے ہیں، تو یہاں پر اشارہ کیا گیا اس طرف۔ تشریح میں ہم کہتے ہیں میر کہتے ہیں کہ ہمارا شعر، ہر لفظ ہمارے دکھی دل کا مرثیہ ہے، ہمارے شکستہ دل کا آئینہ دار ہے، اور ہم نے اپنے دل کے ان مرثیوں کو شعروں اور غزلوں کے قالب میں ڈھال کر شہر دلی کے لوگوں کو تحفہ دیا۔ یہ تحفے، یہ نشانیاں جو کہ اہل دلی کے پاس موجود، وہ دراصل ہمارے ٹوٹے دل کے ٹکڑے ہیں۔ میر اپنے اشعار کو دل کے مرثیے کہتے ہیں۔ انہوں نے وہ باتیں، وہ طرز عمل، وہ دکھ بھری باتیں اپنی شاعری میں بیان کی ہیں جن سے دل ٹوٹ جاتا ہے۔ جذبات کی موت ہوتی ہے، دل کی موت ہوتی ہے، اور ان کا کلام دلی کے گھر گھر اور بچے بچے کی زبان پر ہے۔ میر کہتا ہے کچھ کسی سے چھپا نہیں ہے، جو کیا سب کو معلوم ہے کہ میر نے زندگی کیسے گزاری۔ مماثل شعر میں آتا ہے: پھرتے ہیں میر خوار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی۔
اس کے بعد اگلا شعر آتا ہے بیٹا ہمارے پاس، اب گئے اس کے جز افسوس نہیں کچھ حاصل، حیف صد حیف کہ کچھ قدر نہ جانی اس کی۔ اہل دانش کی قدر بازت موت بے معنی ہے، یعنی جو اہم لوگ ہیں ان کو مرنے کے بعد آپ یاد کرتے ہیں تو بے وقوفی سے سوا کچھ بھی نہیں۔ اس شعر میں میر کہتے ہیں کہ اب تو میر اس دنیا سے رخصت ہو گیا، میر تو جا چکا، مر چکا، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ افسوس کہ کسی نے زندگی میں اس کی قدر نہ پہچانی، ساری زندگی کسی نے قدر و منزلت نہ دی، در بدر بھٹکے پھرے، مصائب و آلام کا سامنا کیا، سکھ اور راحت زندگی بھر نصیب نہ ہوا، نہ عزت ملی نہ وہ مقام و مرتبہ جس کے وہ حقدار تھے۔ اس لیے مایوسی بھری انداز میں کہتے ہیں کہ اب تو میر جا چکا، زندگی بھر اس کی قدر نہ پہچانی گئی اور اب موت کے بعد قدر لا حاصل ہے۔ مرنے کے بعد کوئی آپ کی قدر کرے تو کیا فائدہ؟ اب چاہے تم اس کی یاد میں محافل سجا یا مقالے پڑھو، اب یاد کرو میر کو، محفلیں سجاؤ میر کے لیے، کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ افسوس کہ زندگی میں تم نے میر کے علم و دانش اور جذبات شوق کی قدر نہ کی۔ اب مماثل ہے بیٹا، اب کر کے فراموش تو ناشاد نہ کرو گے، پر ہم جو نہ ہوں گے تو بہت یاد کرو گے۔ اب یہ بیٹا پہلی غزل تھی میر کی جو اس وقت میں نے آپ کے سامنے سمجھائی آپ کو پوری، اور اب اس کو آپ کو یاد رکھنا ہے۔ واٹس ایپ گروپ میں اس کی ٹیسٹ کی ڈیٹ آپ کو دوں گا تو ہم ساتھ ساتھ سمجھتے بھی جائیں گے اور ٹیسٹ بھی لیتے جائیں گے۔ گوگل ڈرائیو میں یہ نوٹس بھی آپ کے پاس موجود ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمیں سمجھ میں آ گیا۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم اس کے سیکنڈ غزل کو بھی سمجھ کر مکمل کریں گے۔ بہت شکریہ آپ تمام کا، اپنا خیال رکھنا میرے بچوں، اللہ حافظ۔